हेलो एंड वेलकम टू हैप्पीनेस आप। मेरा नाम इज्जत ताहिर है और आज की इस वीडियो में मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ खुशाब के इलाके हडाली में जन्म लेने वाली एक सच्ची दास्तान। मलक चिराग अल मारूफ चिराग बाली, जिसे कि एक तिलिस्माती खौफनाक किरदार की तरह याद किया जाता है। 1928 में खुशाब जब जिला सरगोदा की तहसील हुआ करती थी। मलक चिराग बाली खुशाब के कस्बे हडाली में पैदा हुआ। मलक चिराग बाली के वालिद मोहम्मद हयात बाली एक दरमियाने दर्जे के जमींदार थे। मलक मोहम्मद हयात बाली के 9 बच्चों में से चिराग बाली अक्खड़ और जिद्दी होने के साथ साथ कमाल की जहानत भी रखता था। चिराग बाली ने मिडिल तक तालीम अपने आबाई गांव हडाली के सरकारी स्कूल में हासिल की और कुरान पाक अपने गांव के इमाम मस्जिद से पढ़ा। ये तकसीम हिंद से कबल फरंगी दौर था और अंग्रेज कड़ियल और अक्खड़ जवानों को तरजीही बुनियादों पर फौज में भर्ती किया करते थे। चुनांचे मोहम्मद हयात ने वायसराय हिंद से करीबी तल्कात के बायस चिराग बाली को वायसराय हिंद के बॉडीगार्ड दस्ते में भर्ती करवा दिया। चिराग बाली के वालिद हयात बाली की अपने एक रिश्तेदार मदद खान बाली से पुरानी रंजिश चल रही थी, मगर इस कहानी का आगाज होता है 1946 में, जब मोहम्मद हयात बाली के मुखालफीन ने हयात बाली के बड़े बेटे की बीवी को जबरदस्ती अगवा कर लिया। और ये खबर जब कलकत्ता में मौजूद चिराग बाली तक पहुंची तो चिराग बाली गुस्से की आग में जलता हुआ कलकत्ता से अपने गांव हडाली पहुंचा और यहाँ से शुरू होता है इस कहानी का नया रुख और चिराग बाली की जिंदगी का एक नया रूप। चिराग बाली ने अपने गांव पहुंचने के बाद अपने साथियों की मदद से अपने मुखालफीन मदद खान बाली, सादक बाली और मोहम्मद बाली वगैरह 3 अफराद को डंडों, कुल्हाड़ियों और बर्छियों के वार करके कत्ल कर दी, जबकि अहमद खान इस वाक़े में शदीद जख्मी हुआ। 3 अफराद को कत्ल करने के बाद अब चिराग बाली की जिंदगी मुकम्मल तौर पर बदल चुकी थी। चिराग बाली ने अपना एक बाकायदा तौर पर ग्रोह तश्कील दिया ताकि वो अपने मुखालफीन को चुन चुन कर मार सके। इस तरह से चिराग बाली ने न सिर्फ ये कि जराइम की दुनिया में कदम रखा, बल्कि वो इसमें मुसलसल धंसता चला गया और तकरीबन 25 साल तक चिराग बाली को जराइम की दुनिया का बेताज बादशाह समझा गया। चिराग बाली ने अपने मुखालफीन समेत तकरीबन 35 अफराद को कत्ल किया और सैकड़ों डकैतियां करके जराइम की दुनिया में अपनी हुकूमत कायम कर ली। चिराग बाली की दिन ब दिन बढ़ती हुई वारदातों से चिराग बाली पूरे पंजाब में खौफ की अलामत बन चुका था। कत्ल और संगीन वारदातों में मुलव्वस होने के बायस पंजाब पुलिस ने 1956 में चिराग बाली की हिस्ट्री शीट की बुनियाद पर उसे इंतहाई खतरनाक मुजरिम करार दे दिया। एक तवील अरसे तक पुलिस और चिराग बाली के दरमियान दर्जनों पुलिस मुकाबले हुए। पुलिस ने चिराग बाली को गिरफ्तार करने के लिए हर किस्म के हथकंडे इस्तेमाल किए, मगर न तो पुलिस चिराग बाली को गिरफ्तार कर सकी और न ही उसकी वारदातों में कोई कमी आई, बल्कि हर गुजरते दिन के साथ साथ चिराग बाली का खौफ भी बढ़ता जा रहा। 6 फुट से बढ़ते हुए कद का कड़ियल जवान चिराग बाली अपने खानदान के साथ होने वाले मुजालम का बदला लेने के लिए अंग्रेज फौज से भी राह फरार इख्तियार कर चुका था और इस वक्त वो खुशाब, पियांवाली, कालाबाग और सूंद से केसर तक हुकूमत और जागीरदारों के लिए खौफ की अलामत बन चुका था और इसके साथ साथ वो गरीबों की मदद करता और जरूरतमंदों की जरूरतों का भी ख्याल रखता। एक दफा चिराग बाली को गिरफ्तार करके मियांवाली जेल लाया गया। अब वहाँ पर उसकी मुलाकात होती है नवाब अकबर खान बुगटी से और यहाँ पर नवाब अकबर खान बुगटी के साथ उसे चंद माह गुजारने का मौका मिला। नवाब अकबर खान बुगटी चिराग बाली की दलेरी और बहादुरी से बहुत मुतासिर और चिराग बाली की दरख्वास्त पर नवाब अकबर खान बुगटी चिराग बाली के अकलौते जिंदा बच जाने वाले बेटे को अपने साथ अपने इलाके डेरा बुगटी ले गए और यूं चिराग बाली के बेटे जफर बाली को नवाब अकबर खान बुगटी ने अपने बच्चों की तरह पाला और तालीम दिलवाई। और न सिर्फ ये बल्कि चिराग बाली के कत्ल की खबर भी जफर बाली को उसकी जवान होने के बाद सुनाई।
اب آتے ہیں واپس چراغ بالی کی کہانی پر۔ 1956 سے 1962 تک چراغ بالی کا دور عروج تھا اور اس دوران 2 ضرب المثل مشہور ہوئی۔ اگر کسی کا روب اور دبدبا اور ٹھاٹ پاٹ بتانا ہو تو کہتے تو کوئی نواب آف کالا باغ ہے، اور اگر کوئی بدماشی دکھانے کی کوشش کرتا تو اسے کہا جاتا تو کوئی چراغ بالی ہے۔ چراغ بالی ایک خطرناک ڈاکو کے روپ میں علاقے پر راج کرتا رہا، اور چراغ بالی کی شخصیت کا دوسرا پہلو یہ تھا کہ وہ مظلوموں کی داد رسی کرتا اور انہیں ان کا حق دلاتا، امیروں کو لوٹتا اور غریبوں میں بانٹتا۔ چراغ بالی نے کبھی بھی کسی غریب آدمی کو تنگ نہیں کیا اور نہ ہی کبھی کسی عورت کی عزت کو پامال کیا، اور شاید یہی وجہ تھی کہ غریب لوگوں کی ہمدردیاں چراغ بالی کے ساتھ تھی۔ مگر اب چراغ بالی پنجاب پولیس کے لیے درد سر بن چکا تھا، اور اسی لیے آئی جی پنجاب پولیس نے چراغ بالی کی زندہ یا مردہ گرفتاری پر 2 مربع زرعی اراضی اور 2000 روپے نقد انعام مقرر کر دیا۔ آئی جی پنجاب کی اس اقدام کے باعث چراغ بالی کی دہشت میں مزید اضافہ ہو گیا، کیونکہ یہ اس وقت پنجاب پولیس کی جانب سے کسی بھی اشتہاری کے سر کی سب سے زیادہ لگائی جانے والی قیمت تھی۔ مگر اس کے باوجود بھی چراغ بالی ان سے نہ پکڑا گیا، اور یہ وہ زمانہ تھا کہ جب خوشاب کے پہاڑی علاقے وادی سون میں ملک محمد خان ڈھرنالیے کے گینگ کا راج تھا۔ دہشت اور خوف کی علامت چراغ بالی کے پنجاب اور بلوچستان کی اہم شخصیات کے ساتھ بھی مراسم تھی۔ نواب آف کالا باغ جو کہ نواب ٹوانا کے مخالف تھے، وہ محمد خان ڈھرنالیہ اور محمد خان ڈاکو کی پشت پناہی کرتے تھے، اور ملک چراغ بالی کو نواب زادہ ٹوانا کی پشت پناہی حاصل تھی۔ اب ہوا کچھ یوں کہ جب نواب آف کالا باغ اور نواب زادہ ٹوانا نے محمد خان ڈاکو اور چراغ بالی کو ایک دوسرے کے خلاف استعمال کرنا چاہا، تو ایسے میں چراغ بالی اور محمد خان ڈھرنالیہ المعروف محمد خان ڈاکو نے ان دونوں وڈیروں کے ہاتھوں کھلونا بننے سے انکار کر دیا اور آپس میں دوستی کا ہاتھ ملا لیا۔ اب اس کے بعد حکومتی سطح پر چراغ بالی کی گرفتاری کے لیے نئے سرے سے منصوبے بننے لگے۔ چراغ بالی اپنے ساتھیوں کے ہمراہ ہر سال کی طرح 1962 میں سرگودا کی تحصیل شاہ پور میں ہونے والے شاہ شمس شیرازی کے سالانہ عرس کو دیکھنے کے لیے آیا تو پولیس کے ہتھے چڑھ گیا۔ اشتہاری ہونے کے بعد چراغ بالی کی یہ پہلی گرفتاری تھی، اس لیے اسے کئی مقدمات میں عمر قید اور جائیداد کی ضبطگی کی سزائیں سنائی گئی۔ 10 سال تک چراغ بالی کو پاکستان کی مختلف جیلوں میں رکھا گیا۔ راوی نے تو یہ بھی کہا ہے کہ چراغ بالی جیل کے افسروں کے ذریعے ملک کے مختلف علاقوں میں پیغام بھجواتا، اور یوں جیل میں رہتے ہوئے بھی چراغ بالی کا نیٹ ورک چلتا رہا۔ اب یہاں پر آتا ہے ایک اور نیا موڑ۔ 1971 میں چراغ بالی کے مخالفین نے چراغ بالی کے بھائی کو قتل کر دیا، اور یہ اطلاع چراغ بالی کو میاں والی جیل میں پہنچائی گئی۔ اس خبر کے سنتے ہی چراغ بالی نے جیل سے فرار کا منصوبہ بنایا، اور پھر جیل کی اونچی دیواریں بھی چراغ بالی کو نہ روک سکی۔ بھائی کے قتل کے بعد چراغ بالی کی آنکھوں میں خون اتر چکا تھا، اور پھر چراغ بالی نے اپنے مخالفین کو چن چن کر مارنا شروع کر دیا۔ چراغ بالی کی دہشت میں مزید اضافہ ہو چکا تھا۔ قتل اور ڈکیتی کی وارداتیں بڑھتی جا رہی کہ ایسے میں پنجاب کے گورنر غلام مصطفیٰ کھر سرگودا کے دورے پر آئے تو ایک مقتول کے وارثین نے گورنر پنجاب سے چراغ بالی اور اس کے دوست فتح محمد کی شکایت کی۔ اس پر گورنر پنجاب غلام مصطفیٰ کھر نے ڈی ایس پی خوشاب کو چراغ بالی اور اس کے دوست فتح محمد کی گرفتاری کا ٹاسک دے دیا۔ اب حکومت کی جانب سے چراغ بالی کی گرفتاری پر 2 مربع زرعی اراضی اور 25,000 روپے نقد انعام، جبکہ فتح محمد کی گرفتاری پر 1 مربع اراضی اور 10,000 روپے نقد انعام کا اعلان کیا گیا۔ پھر آخر میں ہوتا یوں ہے کہ 1973 میں چراغ بالی اپنی بہن کے ساتھ پشاور سے افغانستان جاتے ہوئے پشاور پولیس کے ہاتھوں پکڑا جاتا ہے، مگر اب کی بات اسے اگلے ہی روز بالی کھٹا سگرال کی پہاڑیوں میں ایک پولیس مقابلے میں مار دیا گیا، اور یوں 25 سال تک طلسماتی زندگی گزارنے والا خوف اور دہشت کی علامت چراغ بالی اپنے انجام کو پہنچا۔ ہیپینس آپ کی سیریز سچی کہانی کی اگلی قسط میں ہم حاضر ہوں گے کسی نئی کہانی کے ساتھ۔
تب تک اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔